إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في مقام آخر: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أستاذ الأساتذة شيخ محفوظ الرحمن فيضي حفظه الله، الله انہیں جزائے خیر دے اور ان کو صحت و عافیت عطا فرمائے، جن سے ہم نے گاؤں کی ایک مختصر سی تاریخ سنی. ہمارے بزرگ شیخ موسیٰ سلفی حفظہ اللہ، اللہ تعالیٰ انہیں اپنی امان اور صحت و عافیت میں رکھے، جن کے خطاب سے ہم مستفید ہوئے. اس وقت گھڑی جس تیزی سے آگے بھاگ رہی ہے، اگر میں تقریر کروں تو ہمارے جو اصلی اور خصوصی مقررین جو مہمان ہیں، برادر محترم شیخ عنایت اللہ مدنی حفظہ اللہ، جو صوبائی جمعیت احادیث بمبئی کے داعی ہیں، کم و بیش 60-65 کتابیں ماشاءاللہ ان کی چھپ چکی ہیں ترجمہ تصنیف، اور بندی میں پہلی بار تشریف لائے، اور ہمارے برادر محترم عزیز ضمیر صاحب جو عالم اسلام کے مشہور داعی ہیں، islamiclecture.com میں آپ کم و بیش سارے موضوعات پہ تقریریں سنیں گے، اور پوری دنیا ان کے علم سے استفادہ کر رہی ہے، اور بڑی مشکل سے یہ دستیاب ہوتے ہیں یا ان کا وقت ملتا ہے. یہ اللہ کا فضل ہے کہ دیار کے علم کی برکت یا علماء کی برکت سے اللہ نے بآسانی انہیں ہمیں عطا کیا. ان کا یہ سفر مئو اعظم گڑھ میں علماء سے علم حدیث حاصل کرنا، روایہ اور سند اجازہ حاصل کرنا، اور 16-17 نومبر کو شبلی کالج میں جو سیمینار ہے اس میں شرکت کرنا، اس مناسبت سے یہ پروگرام بھی ترتیب دے دیا گیا کہ لوگ بندی کلا کے لوگ بھی مستفید ہو سکیں. اصل میں یہ پروگرام آج کی تاریخ میں ہمارا جو ارادہ تھا، 2 مہینہ پہلے سے شیڈول بنا تھا کہ یہ محمد آباد گوہنا میں جو مسجد تعمیر کی گئی ہے اس میں رکھا جائے گا، لیکن ملک کے جو حالات ہیں اور دفعہ 44 وغیرہ کا نفاذ ہے مختلف جگہوں پہ، ابھی اس کی اجازت نہیں دیتے کہ کہیں باہر یا نئے شہر میں اتنا بڑا اجتماع کیا جائے. تو اس لحاظ سے شاید اللہ تعالی ہمیں یہ سعادت دینا چاہ رہا تھا اور ہم اس سے مستفید ہو رہے ہیں. میرے بھائی اور دوستو، عزیزوں اور بزرگوں، گفتگو میں 10 منٹ سے زیادہ نہیں لوں گا آپ کا وقت، گرچہ آپ شاید کہیں گے ایسا کیسے، لیکن عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ جب اجلاس یا کانفرنس دیر تک اس کا سلسلہ جاری رہتا ہے تو آخری جو مقرر ہمارے ہیں ان کو سننے کے لیے ہمارے پاس انرجی باقی نہیں رہتی. بھائی، سننے والے بھی انسان ہیں، کتنی دیر تک سنیں گے؟ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ، ان کی بھی صلاحیت اور انرجی ختم ہوتی ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ علماء سے زیادہ سے زیادہ استفادہ کیا جائے. ایک مشہور حدیث بار بار آپ سنتے ہوں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں بخاری مسلم اور سنن کی مختلف حدیثوں میں، الفاظ کے اختلاف کے ساتھ یہ حدیث وارد ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ میں ایک مرتبہ اپنے گھر میں بیٹھ کر رو رہی تھی، اور اسی درمیان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. وہ گھر ہمارے گھروں کی طرح بڑے بڑے گھر نہیں ہوتے تھے. آپ مدینہ جائیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھر ہے، جو آپ کی قبر ہے،
وہی آپ کا گھر تھا، ایک حجرہ، ایک کمرہ، یہ ایک درمیانی درجے کا حال جس کو کہہ لیں۔ کہتی ہے کہ میں گھر میں تنہا بیٹھی تھی اور بیٹھ کر رو رہی تھی، کسی درمیان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ کوئی شوہر جب گھر میں داخل ہو، بیوی کو روتا ہوا پائے یا بچے کو روتا ہوا پائے گا، فطری چیز ہے کہ وہ پریشان ہوگا، ایک تشویش، ایک بے چینی اس کے اندر پائی جائے گی، اور پہلا سوال کرے گا کیوں رو رہی ہو، کیا وجہ ہے؟ آپ نے بھی پوچھا عائشہ مائیوں کی، عائشہ تم کیوں رو رہی ہو؟ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے رونے کی وجہ دیکھیے، سبب دیکھیے۔ آج ہمارے گھروں میں بھی عورتیں ہیں، بچے ہیں، ہم خود تنہائی میں ہوتے ہیں، کیا رونے کی وہ کیفیت یا وہ سبب کبھی ہمارے اندر آیا؟ آج تو رونے کے الگ الگ انداز ہو جاتے ہیں لوگوں کے۔ کہتی ہیں کہ ذکرت النار، میں تنہا بیٹھی ہوئی تھی اور تنہا بیٹھ کر میں نے جہنم کو یاد کر لیا، اور جہنم کو یاد کرتے کرتے رونے لگی۔ یہ ہے رونے کی وجہ۔ ایک مرد ہو یا ایک عورت ہو، جب تنہائی میں ہو تو تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے رونا، مشہور حدیث میں اس کو بشارت بھی دی گئی، سات قسم کے لوگ جن کو عرش کے سائے میں جگہ ملے گی، جس دن عرش کے سائے کے سوا کوئی دوسرا سایہ نہیں ہوگا، اس میں ایک وہ بھی ہوگا کہ ورجل ذکر اللہ خالی الففاظت عینا، کہ جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور یاد کر کے اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ ہمارے دلوں کی دنیا اتنی سخت ہو گئی کہ اب کوئی مرتا ہے تو ہم اس کے مرنے پر انا للہ و انا الیہ راجعون سے پہلے شیئر اور لائک کا آپشن ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ یہ صورتحال ہے ہمارا جو سوشل میڈیا پہنچا ہے، کہ ہم انا للہ و انا الیہ راجعون دعا پڑھنے کے بجائے شیئر اور لائک کا آپشن ڈھونڈتے ہیں۔ آج دنیا، کوئی مر رہا ہے، آج کی صورتحال ہے کہ کوئی مر رہا ہے، ڈوب رہا ہے، تو آج دل اتنے سخت ہو گئے کہ اس کو بچانے کے بجائے اس کی تصویر اور ویڈیو گرافی لی جائے گی کہ سوشل میڈیا پہ ڈال دیا جائے۔ یعنی انسان انسانوں کی مدد کے بجائے ایک دوسرے دنیا میں مگن ہوتے جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین، سارے مومنوں کی ماں، اپنی تنہائی میں اس رونے کا سبب بیان کرتی ہے کہ جہنم کو یاد کر کے رونے لگی، اور جب اتنا کہا تو پھر انہوں نے ایک سوال کر دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ تو نبی ہیں، رسول ہیں، قیامت کے دن اونچے مقام پر ہوں گے، کیا اس دن آپ ہمیں اپنے اہل خانہ کو یاد رکھیں گے یا بھول جائیں گے؟ ایک سوال کر دیا انہوں نے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، تین مقامات، تین جگہیں ایسی ہوں گی جہاں کوئی کسی کو نہیں یاد کرے گا، میں بھی تمہیں نہیں یاد کروں گا۔ وہ تین مقامات اتنے سخت ہوں گے۔ آج جو سوچ ہے ہماری کہ آدمی عمل نہیں کرے گا، ایک طبقہ پیری مریدی کے نام پہ کہ جس پیر سے بیعت ہو وہ پیر جنت میں لے کر جائے گا، وہ ذمہ دار ہے، یہ کتنی کھلی ہوئی گمراہی ہے۔ دوسرا طبقہ اس دن کی فکر نہیں کرتا، وہ کہے گا کہ ہم دامن فلاں کا پکڑ کر لٹک جائیں گے۔ تیسرا طبقہ بھی جو ہے، 12 ربیع الاول کی تاریخ گزری ہے، عید میلاد کے نام پہ جس مکر یا ڈھونگ یعنی محبت رسول کے اظہار کے لیے جس ڈرامے کا جو ہے اظہار کرتا ہے یا پیش کرتا ہے، اور سمجھتا ہے کہ بس اب نبی کی شفاعت واجب ہو گئی۔ نبی کی محبت سال میں ایک بار نہیں کی جاتی ہے، مدر ڈے، ٹیچر ڈے، فلاں ڈے، فلاں ڈے، تو اب اسی طرح سے اب لوگوں نے ایک یہ ڈے بھی رائج کر دیا۔ اصل چیز یہ ہے کہ نبی سے ہر وقت محبت ہو، اور نبی سے ہر وقت محبت اسی کو ہوگی جو سنت کا پابند ہوگا، احادیث کا اہتمام کرے گا، زندگی کو شریعت کے سانچے میں ڈھالے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین جگہیں ایسی ہوں گی جہاں کوئی کسی کو نہیں یاد کرے گا، میں بھی تمہیں نہیں یاد کروں گا۔ پہلی جگہ میزان، جہاں بندے کی نیکیاں تولی جائیں گی، عند المیزان، سامنے نیکی ہے اور بدی ہے، دونوں کو تولا جائے گا، اور انسان کی ایک ایک دن کی، ایک ایک تاریخ، سیکنڈ کی نیکی
اس کی موجود ہوگی. اور اس کے بعد بندہ جب تک یہ نہ جان جائے کہ اس کا نام عمل اس کی نیکیاں کم ہو رہی ہیں یا زیادہ ہو رہی ہیں. نیکیوں کو تاریخ دن سیکنڈ کے ساتھ محفوظ رکھنا یہ اللہ کا کام ہے. نئی ٹیکنالوجی کے ذریعے ان چیزوں کو سمجھنا اور آسان ہے. آپ دیکھیں ایک کیمرے میں ایک تصویر لی جاتی ہے, کس تاریخ کو کس وقت کتنے بجے کتنے سیکنڈ پہ سارا ریکارڈ آ جاتا ہے. اور جو نیٹورک کی دنیا ہے موجودہ سوشل میڈیا کی یا نئی ٹیکنالوجی کی, آپ دیکھیے کہ انسان کے ایک ایک لمحے کا ریکارڈ اس میں موجود ہے. یہ چیزیں انسان کی ایجاد کردہ ہیں. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے, وہ سارے اعمال کو بندے کے سامنے رکھ دے گا, نیکی بھی ہوگی بدی بھی ہوگی, اور کہا جائے گا کہ اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. بندے اپنا نام عمل پڑھ, تیرے حساب و کتاب کے لیے تیرا یہ عمل کافی ہوگا. تو آپ نے فرمایا کہ جب تک بندہ یہ نہ جان جائے کہ اس کی نیکیاں کم ہو رہی ہیں یا زیادہ, سب کچھ بھولا رہے گا. دوسری جگہ میزان کے بعد دوسری جگہ جہاں نامہ عمل تقسیم ہوگا. نامہ عمل جسے دائیں ہاتھ میں ملا وہ کامیاب ہے, جسے بائیں ہاتھ میں یا پیٹھ پیچھے سے ملا وہ افسوس کے ساتھ کہے گا کاش کہ مجھے میرا نام عمل ہی نہ دیا جاتا, مجھے میرے حساب کے بارے میں بتایا ہی نہ جاتا. یعنی بندہ جب نام عمل کی تقسیم کو دیکھے گا تو سب کچھ بھول جائے گا, کچھ نہیں یاد رہے گا اسے جب تک کہ نام عمل پا نہ جائے. اور تیسری جگہ پل صراط بین دہران جہنم, ایک پل صراط جہنم کے اوپر سے پل گزرنا ہوگا. جب تک بندہ اس پل کو پار نہ کر لے ہر چیز کو وہ بھولا ہوگا. تو یہ تربیت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی, سبق دیا. آج ہمارا جو وقت ہے زیادہ تر وقت, اب جب سے بابری مسجد کا ملک میں فیصلہ آیا, آپ اندازہ کیجئے کہ ہم میں سے کتنے لوگوں نے کتنا وقت اس فیصلے پہ گزارا, سننے میں ڈیبیٹ میں, ان کی رائے ان کی رائے ان پہ رد. اگر مر جائے بندہ تو کیا قبر میں ہم سے پوچھا جائے گا کہ تم نے کس پارٹی کی تائید کی, یا تم کو فیصلہ منظور تھا یا نہیں منظور تھا؟ کیا ہم سے یہ پوچھا جائے گا, یا یہ پوچھا جائے گا کہ تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کیا ہے, تمہارے نبی کون ہے؟ کیا ہم سے پوچھا جائے گا کہ یمن کے بارے میں بتاؤ, کشمیر کے بارے میں تم کیا جانتے ہو؟ کیا قبر میں یہ سوالات ہوں گے؟ مومن بندہ اپنے دل میں دنیا کے مسلمانوں کے بارے میں ہمدردی رکھے, ان کے لیے دعائیں خیر کرے, جو مدد ہو سکتی ہو وہ کرے, لیکن ایسا نہ ہو کہ اپنی آخرت کو, اپنی موت کو, اپنے اعمال صالحہ کے اہتمام کو بھول جائے. اور ان چیزوں میں بحث کرتے کرتے بعض لوگ لڑ جاتے ہیں, جھگڑا کر لیتے ہیں, گالی گلوج ہو جاتی ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ کہاں تک ہمارا سماج پہنچا ہوا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت کے سانچے میں, سیرت کے سانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے, اور فضول بحث تکرار ان چیزوں سے ہماری حفاظت فرمائے, اور فکر آخرت کے ذریعے ہمیں اپنی دنیا کے اعمال کو سنوارنے اور سجانے کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.